چیف منسٹر کرناٹک سدرامیا نے اپنی حکومت کی 4.5 سالہ کارکردگی سے ریاست کے عوام کو واقف کروانے اور ریاست کے اسمبلی حلقوں میں نئے ترقیاتی کاموں کا آغاز کرنے کے لیے ایک ماہ طویل یاترا شروع کی ہے. اس یاترا کا انہوں نے مہاتما بسویشور کی مقدس سرزمین بسوا کلیان سے آغاز کیا. چیف منسٹر سدرامیا کی بسوا کلیان آمد پر ان کا زبردست استقبال کیا گیا اور موٹر سائیکل ریلی نکالی گئی. بی نارائن راؤ کے پی سی سی سیکرٹری، راجندر یوتھ کانگریس اسٹیٹ جنرل سیکرٹری اور منہاج نواب یوتھ کانگریس صدر بسوا کلیان ریلی کو جھنڈا دکھا کر روانہ کیا. موٹر بائک ریلی میں اشفاق، محسن، الیاس قریشی، صادق، ناصر، عظیم، عزیز اور نوجوانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی.